وإنك لعلى خلق عظيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد نبارك وسلم نصلو عليه. اللہ رب العالمین نے جناب یوسف علیہ الصلات والسلام کو جو حسن عطا فرمایا، آپ علیہ الصلات والسلام جناب یوسف پیغمبر اتنے حسین اور جمیل تھے کہ مصر کی عورتوں نے جناب یوسف علیہ السلام کے حسن کو جب دیکھا اس قدر بے خود ہو گئی، اس قدر حسن یوسف میں گم ہو گئی کہ اپنے ہاتھ کی انگلیاں بھی کاٹ لی مگر ان کو خبر نہ ہوئی۔ یا عالم، جناب یوسف علیہ السلام کے حسن کا تھا، مراق علیہ السلام کا حسن کیا تھا کہ عرب کے بڑے بڑے شاہ سواروں نے جب امام الانبیاء علیہ السلام کا حسن دیکھا تو حسن مصطفیٰ علیہ السلام پر اپنی جانیں بھی قربان کر دی، اپنے دل بھی قربان کر دیے، اپنا مال بھی قربان کر دیا۔ اور کیوں نہ ہوتے کہ اللہ رب العالمین نے ساری کائنات کو جو حسن عطا فرمایا ہے وہ نبی علیہ السلام کے حسن کی خیرات ہے، اور آپ کے حسن و جمال کا عالم یہ ہے کہ جب آپ اس دنیا میں جلوہ گر ہوئے تو آپ کی آنکھوں میں سرما ڈلا ہوا تھا، آپ پر دنیاوی کوئی علائش نہیں تھی، اور اس قدر حسین و جمیل تھے کہ آپ کے جسم اطہر سے نور کی شعائیں نکل رہی تھی، آپ کو خوشبو لگی ہوئی تھی، اور آپ کے حسن کا یہ عالم تھا کہ جب اس دنیا میں جلوہ گر ہوئے آپ نے اللہ کے حضور سجدہ ریز ہو گئے، اور آپ کے حسن کا یہ عالم تھا کہ جس نے نبی علیہ السلام کے جس اعضاء کو دیکھا اس اعضاء کو دیکھتا ہی رہ گیا، جو ہاتھوں کو دیکھا وہ ہاتھوں کو دیکھتا ہی رہ گیا، جس نے چہرہ اطہر کو دیکھا وہ دیکھتا ہی رہ گیا، جس نے زلفوں کو دیکھا وہ دیکھتا ہی رہ گیا۔ اور کیوں نہ ہو کہ اللہ رب العالمین نے نبی رحمت علیہ السلام کو قرآن پاک میں اپنی برہان اور اپنی دلیل بنا کر بھیجا، اعلان کیا کائنات کے لوگوں میرا حبیب میری دلیل ہے، اور دلیل ہر اعتبار سے مکمل ہو تو وہ دلیل بنتی ہے، اور اللہ نے مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو دلیل بنا کر بھیجا تو آپ کو حسن میں بھی آپ اللہ کی قدرت کے شاہکار تھے، اور یہی تو وجہ تھی کہ پھر جو بھی بندہ مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو تکتا تو یہ کہنے پہ مجبور ہو جاتا کہ جس کا حبیب اتنا خوبصورت ہے وہ مالک کتنا خوبصورت ہوگا، جس کا بندہ اتنا حسین و جمیل ہے وہ خالق کتنا حسین و جمیل ہوگا، جس کا دلیل جس کی اتنی اعلیٰ ہے وہ خود کتنا اعلیٰ ہوگا۔ اس لیے قرآن پاک نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن کی بار بار تعریف کی ہے اور حسن مصطفیٰ کو بیان کیا ہے، اور یہ میرے پیغمبر کا حسن تو تھا
کہ جو دیکھتا ان پر روب تاری ہو جاتا. اور خود نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اللہ نے روب کے ذریعے میری مدد فرمائی ہے, روب کے ذریعے مدد فرمائی ہے. یہ حسن تھا کہ جو آ کے دیکھتا میرے نبی کے چہرے کو وہ کہتا اتنا خوبصورت اتنا حسین و جمیل چہرہ کسی جھوٹے کا نہیں ہو سکتا, یہ اللہ کا سچا نبی ہے. اور حسن کا عالم کیا تھا, روئی کے گالوں سے بھی نرم ہے, ملائم ریشم سے بھی ملائم ہے. اور یہی وجہ ہے کہ حسن کا یہ عالم ہے کہ میرے نبی کا چہرہ آئینہ تھا, ہر انسان وہاں اپنا چہرہ اور اپنا باطن دیکھ رہا تھا. جس نے نبی علیہ السلام کا چہرہ تکا اس نے کہا آپ سے خوبصورت کوئی نہیں. یہی بات ہے کہ حسن مصطفیٰ علیہ الصلات والسلام پر کتابیں لکھی گئی, محدثین نے احادیثیں جمع کی ہیں. تو کائنات کی خوبصورتی میرے نبی کے حسن کی محتاج تھی.